وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری نے ٹویٹ کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے اپنے پیغام میں کہا کہ وزیر اعظم عمران خان نہ تو نواز شریف ہیں اور نہ ہی ان کی کابینہ میں مسلم لیگ نون جیسے جعلی ارسطو ہیں۔ ہم نہ مودی جی سے خفیہ مذاکرات کریں گے نہ اسرائیل سے، اس وقت پاکستان محفوظ ہاتھوں میں ہے، اس لیے جعلی فکر کرنا چھوڑ دیں۔ آپ کو پاکستان کی اتنی فکر ہوتی تو آج ہم ان حالات میں نہ ہوتے۔ حنا صدف 25 نیوز، اسلام آباد۔